बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वतुइज़्ज़ु मन तशा वतुज़िल्लु मन तशा मय्यदकल खैर इन्नका अला कुल्लि शैइन कदीर। अल्लाह सुब्हान ताला ही जिसे चाहे इज़्ज़त देते हैं और अल्लाह सुब्हान ताला ही जिसे चाहे ज़िल्लत देते हैं और वही हर चीज़ पर कादिर हैं। आशिकान पाकिस्तान और टेलीविज़न की दुनिया के दोस्तों, ये बा टीवी से खादिम पाकिस्तान और ग़ुलामान रसूल जान शाइक आपसे मुखातिब है और एक नए प्रोग्राम हालात हाज़िरा के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर है और सलाम अर्ज़ करता है। नाज़रीन, आज हम कुछ बहुत सीरियस इश्यूज़ पर बात करने वाले हैं। इंडियन लॉबी इन अमेरिका, उसके साथ हम रॉबिन रफ़ील के बारे में बात करेंगे और रेवन डेविस, और फिर आखिर में हम MQM के बारे में बात करेंगे जो सूबा वो हमसे मांग रहे हैं। सबसे पहले आइए बात करते हैं थोड़ी सी कुछ इंडियन लॉबी पर। नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं कि भारतीय कम्युनिटी ने पाकिस्तान के बहुत बाद अमेरिका में आना शुरू किया, इसलिए कि वो एक रशियन ब्लॉक में थे। जब रशिया टूटा पाकिस्तान की हेल्प के साथ, आप जानते हैं कि अमेरिका हमेशा से सुपर पावर था, लेकिन कभी भी सोल सुपर पावर नहीं था। अमेरिका को सोल सुपर बनाया पाकिस्तान ने। पाकिस्तान मेड द यूनाइटेड स्टेट्स बिकम ए सोल सुपर पावर आफ्टर डिफीटिंग रशिया। America was always superpower, but never was sole superpower. That's issue number one. What happened after United States became the sole superpower? They dumped Afghanis on the borders of Pakistan and took off. What they should have done is used same plan like they used Marshall Plan in Germany after World War II to develop Afghanistan. And world will be different today. But I think in American think tank, they think a little different. They have thought many years prior to that what we are going to do. और ये उन्होंने वही किया जो उनका थिंक टैंक सोचता है। आज अमेरिका में बहुत बड़ी इंडियन कम्युनिटी है, पढ़ी लिखी है, अच्छे जॉब्स पर फाइज है, और अब उन्होंने एक और चीज़ शुरू की है जो उन्होंने यहूदियों से सीखी। What that is, that they are start getting big job, like corporate executives, like big thing in Congress, like in White House, like media. क्या किया यहूदियों ने? क्या आप जानते हैं कि अमेरिका में यहूदियों का सांस लेना मुश्किल था? छुपते फिरते थे यहूदी यहाँ पर, उनको मारते थे लोग सड़कों पर। और आज यहूदी कम्युनिटी अगर चाहे, जिस चाहे कांग्रेसमैन को बदल दे, जिस चाहे सेनेटर को बदलवा दे, मीडिया उनके कंट्रोल में है, एज वेल एज द कांग्रेस एंड द सेनेट। यही सुना है ना आपने, और यही सच है। जबकि हमारी मुस्लिम कम्युनिटी जो यहूदियों से ज़रा ज़्यादा है, यहाँ पर 6 million Jews live in America, over 8 million Muslims reside in the United States. We have more Muslim votes in America than the Jews. Now look at the statistics. Even though when they do this जो मर्दनशुमारी होती है, उसमें इनकी कोशिश होती है कि मुसलमानों की पॉपुलेशन को कम दिखाया जाए। क्यों? वो दो पॉपुलेशन करते हैं, एक वो अपने रैकेट के लिए और एक दिखाने के लिए कि आप तो अभी बहुत पीछे हो, क्योंकि फिर हमारे लोग कहेंगे ओह वेट अ मिनट, हमारी प्रॉब्लम क्या है। इंडियन लॉबी ने अब इसराइल की तरह बड़े बड़े जॉब लेने शुरू कर दिए, मैंने अभी आपसे बताया। अब वो क्या करना चाहते हैं कि वो पाकिस्तान को टोटली कट ऑफ कर देना चाहते हैं। हमेशा हमने भारत से मार खाई है, कहाँ? सफारतकारी में। जब कारगिल का इशू हुआ तो हमारे जो प्राइम मिनिस्टर साहब हैं ये घुटने टेक गए, सजदाए वाशिंगटन करके बैठ गए। यही प्राइम मिनिस्टर थे ना उस वक्त, नवाज शरीफ साहब। मेरी कोई नवाज शरीफ से अदावत नहीं। एज ए जर्नलिस्ट आई एम टॉकिंग एंड आई एम ओनली सेइंग व्हाट आई थिंक इज राइट, व्हाट आई अंडरस्टैंड, व्हाट्स ऑन द record, which anybody can go internet and see it. The Prime Minister of Pakistan, Nawaz Sharif, went down at that time to Clinton, because Clinton said get lost and do this XYZ. हमें क्या करना चाहिए था कारगिल में? कारगिल की वार सही थी या गलत थी, मैं इस पे नहीं जाऊंगा। मुशर्रफ ने गलत किया या सही किया, उसको शायद 2 या 3 महाज और खोलने चाहिए थे, तो भारत की कमर तोड़ के हम रखते थे। लेकिन जो गलत काम किया गया वो ये था, उस वक्त हमें कारगिल की पहाड़ियाँ वापस नहीं करनी चाहिए थी। हम जंग को रोक देते, कहते रुक जाते हैं लेकिन वापस नहीं करेंगे।
وہ تو پہلے بھی پاکستان کی پراپرٹی تھی نا. کیونکہ ہماری سفارتکاری بہت کمزور تھی اور نواز شریف صاحب بہت ویک پرائم منسٹر تھے, جو پھر وہ ثابت کر رہے ہیں کہ وہ بہت ویک پرائم منسٹر ہیں. وہ کلنٹن کے سامنے سجدہ واشنگٹن ہو گئے, سجدہ گو ہو گئے. سجدہ ہمیں خدا کو کرنا چاہیے, لیکن انہوں نے کلنٹن کو شاید سجدہ کر دیا اور ڈر کے بیٹھ گئے. اور آپ جانتے ہیں پھر کیا ہوا, اور آج اسی کو دیکھیے کہ کیا ہو رہا ہے. لیکن لیٹس گو بیک ان 1948, جبکہ قائد ملت جو ہمارے تھے اس زمانے میں خان لیاقت علی خان صاحب, انہوں نے ہمیں امریکہ کے پاس گروی رکھا. میں نے الفاظ یوز کے ہیں, انہوں نے ہمیں امریکہ کے پاس گروی رکھا. ہم اس وقت سے گروی پڑے ہیں ان کے پاس. آپ جانتے ہیں کہ جب آپ کے پاس پیسے نہ ہو تو کچھ لوگ پان شاپ میں جاتے ہیں. جب ایک شخص پان شاپ میں چلا جاتا ہے تو اس کی زندگی ختم ہو جاتی ہے. اس کی وہ جو گڈز لے کے جاتا ہے وہ ختم ہو جاتی ہیں. اس کو لانا مشکل ہوتا ہے. $100 لیتا ہے اور $20 سے $30 مہینہ اس کا سود ادا کرتا ہے. کوئی اس کے پاس $120 نہ ہوتے ہیں, جس کے پاس $100 نہیں, وہ 120 سے 130 کہاں دے گا. اگلے مہینے 160 ہو جاتے ہیں, پھر 180 ہو جاتے ہیں, پھر اسی پساک سے باہر ہو جاتی ہے. وہ کتاب تو اتنی مہنگی تو چیز میں کیا لاؤں. کیوں؟ وہ اس لیے کرتا ہے کہ جب پہلے چلو کوئی بات نہیں, میرے پاس 3 مہینے ہیں نا. یہ ڈرامہ ہے پان شاپس کا. وہ 3 مہینے ہیں, یو کین پے اس ان بیک ان 3 months. $30 مہینہ, $100 پہ $90 30 مہینے میں. جب ایک آدمی $100 کی چیز کو 90 لینے جائے گا تو وہ کیوں جائے گا, اس کے ہاتھ سے چلی گئی. یہی ہمارے ساتھ ہوا. بیک ان 1948 میں ہم نے پاکستان کو ان کے پاس گروی رکھا اور آج تک ان کے پاس گروی پڑے ہیں. ہم پڑے ان کے پاس صاحب گروی. ہمیں تھوڑا سا مشرف میں اس سے آزاد تو کروا دیا تھا, IMF سے ہماری جان چھڑوا دی تھی, لیکن اس حکومت نے پھر ہمیں لا کے وہیں ڈبو دیا. اس سے پہلے والی نے بھی. زرداری ایک ناکام قسم کا انسان تھا جو کہ صرف اپنے مفاد کو دیکھتا تھا. پیپل پارٹی از اے فیلڈ پارٹی. جو ذوالفقار علی بھٹو کو نہ بچا سکی, جو بے نظیر بھٹو کو نہ سیو کر سکی, وہ اور کیا سیو کرے گی. کتنی بار ان چلے ہوئے کارتوسوں کو آپ دیکھیں گے کہ بار بار ان کو ہی الیکٹ کرتے رہیں گے آپ. لیٹس گو بیک ٹو دی ایشو. اب انڈین لابی نے یہاں پر بڑے بڑے جاب لے لیے ہیں. کانگریشنلی دے آر انوالو, پریزیڈینشلی دے آر انوالو, گورنٹوریل الیکشن میں انوالو ہوتے ہیں, اسٹیٹ لیول پہ وہ انوالو ہوتے ہیں. یہ سب کچھ انہوں نے کہاں سے سیکھا؟ یہودیوں سے اور پاکستانیوں سے. شاید ہیوسٹن میں رہنے والے جو جیلسی سے تھوڑا سا باہر آئیں, کیونکہ ہماری قوم انتہا سے زیادہ جیلس ہے, کسی کو خوش نہیں دیکھ سکتی. تو آپ کو یاد ہوگا کہ 70s اور 80 میں پولیٹیکل ایونٹس میں نے کروائے اس شہر میں. اس شہر میں سب سے پہلی پریڈ میں نے کروائی, اس کو لوگوں نے فالو کیا. اچھی بات ہے کہ آپ اس کو فالو کر کے آج پروگرام کروا رہے ہیں. لیکن ہماری پرابلم کیا ہے؟ ہماری سب سے بڑی پرابلم ہے ایگو. ہمارا ایگو اتنا بڑا ہے. ہمارے اس بڑے ایگو کی وجہ سے جو لوگ آتے ہیں وہ کہتے اوہ مجھے تو اس کرسی سے محبت ہوگی. یہ فرعونی کرسی آپ جانتے ہیں, مجھے تو اس کرسی سے محبت ہوگی. اور وہ کیا کرتے ہیں کہ اس کرسی کو چھوڑتے نہیں. جیسے آپ کو یاد ہوگا PAG میں قبضہ گروپ تھا, اس قبضہ گروپ نے قبضہ کر لیا. اور مجھے ریڈیو پر جا کر میں نے کیا کیا, آج بھی میں ایک ریسٹورنٹ میں بیٹھا ہوا تو ایک صاحب نے کہا کہ مجھے آپ کا ریڈیو پروگرام یاد ہے. وہاں میں کسی خاتون کو میں نے دیکھا اور میں نے کہہ دیا کہ آپ کی بابرہ شریف سے شکل بڑی ملتی ہے. تو وہ کہنے کے لاہور ولا قوت اللہ نہ کرے. میں ایک کامنٹ تھا جو میں نے ایک اچھا کامنٹ کو, بابرہ شریف کی خوبصورت عورت ہے, ایک نائس رسپیکٹیبل وومن ہے, لیکن شاید ان کو اور ان کے شوہر کو یہ بات اچھی نہیں لگی, کیونکہ وہ ایک چھوٹی ذہنیت کے مالک ہیں. ان کی جو ویو پوائنٹ ہے وہ بہت چھوٹا ہے, چھوٹی ذات کے لوگ ہیں. ان کو آج بھی یہی سوچتے ہیں کہ فنکار وہ بازار حسن سے آئے ہیں, حالانکہ بابرہ شریف بازار حسن کی عورت نہیں تھی. خیر بہرحال دیٹس اے لانگ سٹوری, اس کو میں بات کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ان کی مینٹیلٹی بہت چھوٹی, اس چھوٹی مینٹیلٹی کی وجہ سے پنجابی میں کہتے تھوڑی جبوتا پہ گیا. پھر پنجابی کا ایک الفاظ ہے جو میں نے یوز تو نہیں کرنا چاہیے, نہ کھیڈاں گے نہ کھیڈن دیں گے کھوتی چ موتر دیو. یہ الفاظ پنجابی میں یوز ہوتے, کتنا آکورڈ الفاظ ہیں جو میں نے بھی یوز کیے ہیں. لیکن یہ ہماری کمیونٹی کی حالت ہے کہ جب ایک آدمی سیٹ پہ بیٹھتا ہے وہ اس کو چھوڑتا نہیں ہے, کیونکہ اس پہ قابض ہو جاتا ہے. اور وہ ہوا کیا کہ ہماری کمیونٹی میں لوگوں نے دیکھا کہ آگے بڑھنے کا ایک طریقہ ہے. کچھ ریجیکٹڈ لوگ تھے جن کو کمیونٹی سے نکالا گیا تھا, یا ان کے ہاتھوں سے آرگنائزیشن چلی گئی تھی. انہوں نے اپنی پیکس بنا لی, اپنی ڈفرینٹ آرگنائزیشنز بنا لی, اپنی چیمبرز بنا لی, اپنی ڈفرینٹ آرگنائزیشن بنا کے 20-25 دوستوں کو اکٹھا کیا, ان کی بیگمات کو اکٹھا کیا, 150 لوگوں کا ڈنر کیا, اور لوگوں کو
کہ آئیے کانگریس مین سینیٹر ہم چیمبر آف کامرس ہیں، فلاں ہیں، ہم ایشین آرگنائزیشن ہیں، وہ آرگنائزیشن ہے، یہ آرگنائزیشن ہے. اس طرح سے 100-200 لوگوں کو اکٹھا کر لیا اور اپنی پاور دکھائی اور سیاسی تعلقات پیدا کرنے کی کوشش کی اور کامیاب بھی ہو اس میں کسی حد تک. اب مشکل یہ ہے کہ ان ایسے لوگوں سے کمیونٹی کو کوئی فائدہ نہیں حاصل ہوتا، کچھ نہیں ملتا، نہ پاکستان کو کچھ ملتا ہے نہ کمیونٹی کو ملتا ہے. آپ اخبارات دیکھتے ہیں نا ہیوسٹن کی، اس اخبارات میں دیکھیے 150 لے کے جو تصویریں لگانے والے یہ جو سستی نسل کے یہ جو میڈیا کے لوگ اپنے آپ کو کہتے ہیں وہ میڈیا، میں نے کہتا ہوں سستی نسل کا میڈیا، یہ جو گھومتے ہیں انہوں نے کیا ہے بازاروں میں، 100 روپے اس سے لیے، $200 اس سے لیے، اس کی فوٹو لگا دی، اس کی نہیں لگانی، اس کی لگانی. یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے. We should work for community to build a strong and powerful Pakistan and strong and powerful community. اب ان لوگوں کی ان حرکات کی وجہ سے کیا ہوا، فوٹو لگی انہوں نے اپنی فوٹو دکھا لی اور اپنے کام نکال لیے. کیا کمیونٹی کو کوئی فائدہ پہنچا؟ کمیونٹی کو کوئی فائدہ نہیں پہنچا. عمران خان جو آج کل دھرنا لگائے بیٹھے ہیں یا اب آف اینڈ آن دھرنا لگائے بیٹھے ہیں اور یہ کہتے ہیں دھاندلی ہوئی الیکشنز میں، پکار کر چیخ کر کہہ رہے ہیں دھاندلی ہوئی، انہوں نے بھی یہ بات کہی پاکستان پر. آئی شوڈ سے وہ بھی یہی کہتے ہیں. ڈاکٹر علامہ قادری جو ابھی ہیوسٹن میں آئی تھی اور عمران خان جو دھرنا لگائے بیٹھے ہیں، یہی کہتے ہیں کہ 34-35 فیملیز ہیں جو پاکستان پر قبضہ کیے بیٹھی ہیں. یہی حالت ہمارے ہیوسٹن میں ہے. چند ایک لوگ ہیں جو اپنی آرگنائزیشن بنا کر خود کو دکھا کے کہ ہم 70-80 ہزار کی کمیونٹی ہیں اور قبضہ کیے بیٹھے ہیں. ابھی حال ہی میں کچھ روز پہلے الیکشن ہوئے، یہ اسٹیٹ الیکشن، تو اس میں ایک بچی نے بڑی آرگنائزیشن، ایک چھوٹی سی آرگنائزیشن بنائی. بچی نے کافی محنت کی اس پر. اس محنت کو دیکھیے کہ وہاں 25-30 ہمارے لوگ تھے، 35 ہوں گے، باقی سب کینڈیڈیٹ تھے. تو ایک کینڈیڈیٹ نے مجھ سے سوال بھی کیا محمد کہ 70-80 ہزار کی کمیونٹی ہمیں بتائی جاتی ہے، انڈین کو ملا کر 1,00,000-1,50,000 کی، یہاں تو 20-30 لوگ ہیں سارے، اب اس کا جواب کیا ہے؟ میں نے اپنی کمیونٹی کی عزت بچانے کے لیے کہا کہ یہ پولیٹیکل ایکٹیوسٹ ہیں، یہ انٹرویوز لیتے ہیں، آپ سے ملتے ہیں، آپ کو سنتے ہیں اور پھر کمیونٹی کو بتاتے ہیں. وہ بھی کوئی بیوقوف تو ہے نہیں. وہ کہنے لگے ٹائم ہے ان کو ان کے پاس کمیونٹی کو بتانے کا، ابھی 2 الیکشن تو شروع ہو چکے ہیں. اب یہ باتیں سوچنے کی ہیں. آپ ایک کمیونٹی کو ریپرزینٹ کرتے ہو، آپ کہتے ہیں 70-80 ہزار کی ہماری کمیونٹی ہے اور وہاں 10 لوگ آتے ہیں. آپ کس کو پاگل بنا رہے ہو؟ ڈیوڈ آتا ہے پاکستان میں، قتل کر کے نکل جاتا ہے. کچھ روز پہلے 2-4 روز پہلے یہاں پر ہمارے ہیوسٹن میں طاہر القادری صاحب آئے تھے منہاج قرآن کے. انہوں نے آ کے بڑی لمبی چوڑی PHH میں تقریر کی. یہ ہوا، اتنے صوبے بننے چاہیے. انہوں نے کچھ ریشوز بھی دیے، انہوں نے ملکوں کے بارے میں بتایا، امریکہ کا بتایا. اتنی 33 کروڑ کی یہاں کی آبادی ہے، پاکستان کے 18-19 کروڑ کی آبادی ہے. انہوں نے آبادیوں کے حساب سے دیا اور ان کے صوبوں پہ، ٹرکی کے صوبوں پہ اور صوبوں کنٹریز کے صوبوں پہ، اٹلی کے صوبوں پہ، وہاں کتنے صوبے ہیں اس پہ گورنمنٹ سے بات کی. بات صوبوں کی نہیں ہے، بات کرپشن کی ہے. یہی جو صوبے ہمارے پاس موجود ہیں، اگر ان میں سے کرپشن ختم کر دی جائے تو ہمارے پاس سب کچھ ہے. ہاں اگر صوبہ بنانا ہے تو اب ہزارہ کو صوبہ بنا لیں، مکران کو ایک صوبہ بنا لیں، اور اس کے بعد جب آپ یہ کریں گے، یا آپ سراکی صوبہ بنا لیں، جب آپ یہ کریں گے تو پھر باقی کہیں گے ہمیں بھی صوبے دو. اب ڈاکٹر طاہر القادری صاحب وہ کہہ رہے ہیں کہ میں پنجاب کے 8 یا 10 یا 12 صوبے بناؤں گا. پنجاب کو وہ توڑنا چاہ رہے ہیں، اور پھر کیا پختونخوا آپ کو توڑنے دے گا؟ کیا سندھی توڑنے دیں گے؟ وہ تو کہیں گے مرسوں سندھ نہ دیسوں. پھر آپ کیا کریں گے؟ پھر ہم آپ کہیں گے کہ منوڑا لے لو، منوڑا نہیں ملے گا تو کچھ اور ملے گا. اب بتائیں کہ اب کیا ہوگا اس صورتحال میں. اب میں نے آپ کو یاد ہوگا بہت سی باتیں آپ سے کی تھی، ذرا ایک بات اور کر لوں پھر ہم MQM پہ آتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ربین رفاع جو کہ UNO میں یہ تھی پہلے، اور اس وقت بھی انڈین لابی ان کے خلاف تھی. آج کل ان پر ایک کیس بن رہا ہے کہ وہ پاکستان کی جاسوسہ ہیں. یہ جو سچویشن ہے نا، انڈین لابی نے کریٹ کی ہے. بہت ساری اس میں سے انڈین لابی نے، اور اینٹی پاکستان جو لابی ہے جس میں اسرائیل ہے، مختلف کنٹریز ہیں، انہوں نے کریٹ کی ہے. کیوں؟ کہ پاکستان ایک نیوکلیئر پاور ہے. یہ برداشت نہیں کر سکتے کہ پاکستان ایک نیوکلیئر پاور کو پاور دیجیے. وہ چاہتے ہیں کہ ان کے نیوکلیئر پلان کسی طرح ختم کیا جائے. آپ کو تھوڑی سی انفارمیشن یہاں اور دیتا ہوں
किसी भी मुल्क को तबाह करना हो तो उसकी आर्मी को पहले कमज़ोर किया जाता है। आप देखें, इन्होंने ईरान और इराक की जंग कराई, इतने साल उनको कमज़ोर किया। अब इन्होंने लीबिया को कमज़ोर किया, किस तरह से किया? इन्होंने शाम को किस तरह से कमज़ोर किया आपने देखा। उर्दन तो बिल्कुल ही बेकार कंट्री था। इन्होंने मिस्र को कैसे कमज़ोर किया, ज़रा ठंडे दिल से सोचें। अब पाकिस्तान की बारी आई हुई है। हमारे माशाल्लाह जो हुक्मरान हैं वो बिकाऊ हुक्मरान हैं, वो इनके पास बिके पड़े हैं और हमारी फ़ौज को कमज़ोर करने में, उन्हें उनका बेड़ा गर्क करने में तैयार बैठे हैं। DGI जो हैं हमारा ISI, उनको चाहते हैं कि वो भी प्राइम मिनिस्टर के अंदर में आ जाए ताकि वो भी तबाह हो जाए। हमारी कमांडर इन चीफ पाकिस्तान आर्मी के वो अमेरिका आ रहे हैं, इससे पहले वो अफगानिस्तान गए हैं। क्यों अमेरिका आते हैं हमारे फौज? कितनी दफ़ा भारत के फौजी अमेरिका में आए हैं? आपने देखा कि भारत का कमांडर इन चीफ को भी अमेरिका आया है। अगर इन्होंने हमसे बात करनी है तो व्हाई डोंट दे कम टू पाकिस्तान एंड टॉक टू अस? व्हाई आवर कमांडर इन चीफ हैव टू कम टू यूनाइटेड स्टेट्स सो ही कैन बी बॉट एंड पेड फॉर? सोचे मैंने क्या कहा है? जरा सी बात होती है तो आपको तड़ियां देने बैठ जाते हैं, हम ये कर देंगे, वो कर देंगे, वो स्टोन एज में ले जाएंगे, वो कर देंगे। ले जाओ भी स्टोन एज में। आका मोहम्मद मुस्तफा ने हमें सिखा दिया हुआ है। हमने पेट पे 2 पत्थर बांधे हुए थे, हम भी बांध लेंगे। हम तो तैयार हैं उसके लिए। दिस ओके, नीड टू स्टॉप दिस काइंड ऑफ नॉनसेंस। वी हैव टू स्टैंड अप ऑन आवर टू फीट, स्टॉप बोरिंग मनी। एक आदमी है मेरे पास में, एक नौजवान है, मेरा जो कैमरामैन है, ही इज फ्रॉम पाकिस्तान। ईवान सदर में कभी काम करता था, अब वो अमेरिका में है। वो 2, 3, 4 जॉब करने को तैयार रहते। क्यों? रात को 12 बजे आता है, फिर वो उसको अगर कोई जॉब मिल जाए कर ले। वो कहता है मैंने अपने बच्चों को पढ़ाना है, तालीम दिलवानी है मैंने अपने बच्चों को। मेरे बच्चे इस्लामाबाद के बेहतरीन स्कूल में पढ़ते हैं, उनको मेरी तरह से अपना करना पड़े जिस तरह से मेहनत मैं कर रहा हूँ। आराम से बैठ के इज्जत से खाएं। इसका मतलब है कि उसके दिमाग में आ गया है कि एजुकेशन इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग। आका मोहम्मद मुस्तफा ने क्या कहा था? तालीम हासिल करो, खातुम चीन क्यों ना जाना पड़े। क्या हो, चीन जाना उस जमाने में आसान था? कभी उन्होंने कहा था कि औरतों को तालीम ना दो? हम औरतों को बम मार के उड़ा देते हैं, इनको गोलियां मारते हैं तो वो तालीम हासिल करें। मैंने कई बार अपने प्रोग्राम में कहा कि जिस कौम की माँ पढ़ी लिखी नहीं होगी वो कौम कभी भी तरक्की नहीं करती। अगर आपने तरक्की करनी है तो फिर अपनी कौम की बेटियों को एजुकेशन दो। लेट देम हैव एज मच एजुकेशन एज पॉसिबल, मोर देन गाइज। दैट इज द वे टू फ्रीडम, दैट्स द वे टू द डेमोक्रेसी। फिर आएगी। और ये जो रिश्वतखोरी है और ये जो, इन्हें क्या करना चाहिए? रिश्वतखोरों को फड़ के फौरी ट्रायल हो, जैसे होता है हमारे वो कोर्ट में होता है, क्या कहते हैं, टेररिज्म कोर्ट जो है पाकिस्तान का, फौरन दहशतगर्दी की अदालत में ला के ट्रायल करके वो मारते हैं। इसी तरह से जैसे गुल्लू भट्ट का ट्रायल फौरी तौर पे किया, इसी तरह से ट्रायल करने के बाद उन्हें जुमे की नमाज के बाद सजाए मौत दे दी जाए या कोड़े मारे जाएं, जब ये कौम सुधरेगी। वरना सबसे पहले तो कस्टम को, पुलिस को और टैक्स के महकमे को, ये 3 महकमे हैं। और सबसे बड़ी बात, टैक्स का महकमा और पुलिस का। पुलिस क्योंकि उसके हाथ में लॉ इन्फोर्समेंट है, हैज टू बी करेक्टेड। टैक्स क्योंकि उससे रेवेन्यू आता है, हैज टू बी करेक्टेड राइट अवे। और आप सेल्स टैक्स लगाएं विच इज इक्वल टू एवरीबॉडी। सेल्स टैक्स से आपने, जैसे इस मुल्क में सेल्स टैक्स से मुल्क चलता है, सेल्स टैक्स से मुल्क चलाएं। तारिक कादरी साहब ने बड़ी अजीबोगरीब सी बातें की यहाँ बैठकर, हम सुनते रहे, सुनने गए थे, सुनते रहे। किसी ने उनसे सवाल नहीं किया कि डॉक्टर साहब आपने जो धरने पाकिस्तान में दी हैं, कितने बिलियन डॉलर का पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा है? कितने बिलियंस एंड बिलियंस डॉलर का? कितने साल हम पीछे गए हैं आपके इन धरनों के चक्कर में, या आप इनकी लाशों की सियासत के चक्कर में। हाँ, उनकी एक बात सच है, आपको पता होगा कि उनका वारंट गिरफ्तारी इशू हो गया है, उनका भी और इमरान खान का भी। उनके तो वारंट गिरफ्तारी इशू हो गए, लेकिन जिन्होंने 14 बंदों को मारा है उनके वारंट नहीं इशू हुए, उनका कुछ नहीं हुआ, उनके खिलाफ इन्वेस्टिगेशन भी नहीं हो रही। अब इमरान खान ने फिर कहा कि अगर धांधली के बारे में पता चले, अगर कमीशन हो तो मैं धरना खत्म कर दूंगा। वो धरने को खत्म करना चाहता है कि वो तंग आ चुका है धरनों से, उसे पता है धरनों से कुछ नहीं मिलना मुझे। अब 30 तारीख की जो उसने डेट दी हुई है, उसको क्या करेंगे? हो सकता है 30 से पहले उसे गिरफ्तार कर लें, या उस दिन उसको हाउस अरेस्ट कर दें, और या ये साइकोलॉजिकल इफेक्ट उनके ऊपर डालने की, प्रेशर डालने की कोशिश की गई साइकोलॉजिकल उनके ऊपर कि डॉक्टर साहब पाकिस्तान ना आए, कि उन्हें 21 नवंबर को पाकिस्तान पहुंचना है, कि वो पाकिस्तान ना आए, उनको प्रेशर करो। दिस इज स्टूपिड।
آپ اس طرح سے ملک نہیں چلا سکیں گے. اس کا مطلب کہ آپ بہت کمزور, آنے دو ان کو, کرنے دو جو کرتے ہیں, آپ اپنی اصلاح کرو. اگر نواز شریف صاحب سچے ہیں تو پھر ملک کو ترقی دیں. عوام جب دیکھے گی کہ ملک, دیکھیں نا, عوام نے دیکھا کہ پیٹرول کی قیمت نیچے آ گئی, عوام خوش ہے. عوام کو کچھ دو جس کو وہ کہے ہاں میاں صاحب یو ڈیڈ اے گڈ جاب. ان کو پھر کوئی نہیں سنے گا, ورنہ پاکستان کے عوام بیوقوف نہیں ہے, وہ انہی کے ساتھ بھاگے گی. لیٹس گو ٹو little bit different now. جو سچویشن اب کریٹ کی گئی ہے, اب آپ کو پتا ہے کہ سندھ میں کیا ہوا ہے, تھر میں جو لوگ مر رہے ہیں. ہمارے وہ سائیں بابا ہیں نا, سائیں سندھی سائیں, جو ہمارے وہاں کے سندھی سائیں ہیں, جو وہاں کے وزیر اعلیٰ ہیں, انہوں نے حال ہی میں کہہ دیا ہے کہ جو ہیلتھ منسٹر تھے وہ MKM سے تھے اور وہ اس کے ذمہ دار ہیں. اپنی ذمہ داری انہوں نے لینی, MKM پہ ڈال دو. MKM پہ ڈال رہے ہیں. اب MKM نے بھی ایک چیز پہ بات کرنی شروع کر دی کہ ہمیں ہمارا صوبہ چاہیے. یہ انہوں نے کہنا ہی تھا. پہلے تو وہ جناح ٹاؤن کا چکر چلا تھا, اور پھر انہیں گورنمنٹ میں لانے, ان سے جو ووٹنگ پاور تھی ان کے پاس حاصل کرنے کے لیے ہم نے الطاف حسین کو سب کو بے گناہ قرار دے دیا. ناظرین, میں یہ نہیں جانتا کہ الطاف حسین بے گناہ ہے یا گناہ گار ہے. I don't know, I don't have an intelligence information, so I cannot speak on that. میں نہیں بول سکتا اس کے بارے میں. لیکن اگر وہ بے گناہ تھا تو آپ نے اس کو چارج کیوں کیا؟ وہ اتنے سال اس کی زندگی کے اور برباد کیوں کیا؟ بے گناہوں کو مارا تھا. کہ ایک خاتون تھی, وہ یہاں سے پاکستان گئے تھے, ان کی بیٹی بہت خوبصورت تھی, اور وہ کسی پارٹی کے کراچی کی پارٹی, جو گلی محلے کی پارٹی ہوتی ہے وہاں پر ایک ہی گلی محلے کی پارٹی ہے جو بندوق کی سیاست کھیلتی ہے. اس گلی محلے کی پارٹی کے کسی پاورفل آدمی کی بیٹے کو وہ لڑکی پسند آ گئی, اور انہوں نے ان سے رشتہ مانگا, جیسے رشتہ مانگتے ہیں کسی بھی گھر میں. آپ جائیں جہاں بیری ہوتی ہیں وہ پتھر تو آتے ہیں. رشتہ مانگا اور انہوں نے انکار کر دیا. شام کو 10-20 گنڈے وہاں پہنچ گئے بندوقوں پستولوں کے ساتھ کہ ہم آپ کو مانیٹر کر رہے ہیں, آپ شرافت سے رشتہ دے دیں, بے لڑکی کو اٹھا کے لے جائیں گے اور پھر اس کا گینگ ریپ ہوگا. یہ نہیں کہ میڈیا کو علم نہیں ہے, میڈیا کو علم ہے اس خبر کا, لیکن وہ خبر چلائی نہیں, کیونکہ وہ پارٹی بدماشوں کی جماعت ہے, اور وہ بدماشی دکھاتے ہیں اپنے شہر میں, اور کسی کی جرت, شریف آدمی کی جرت نہیں کہ گردن اٹھا کے چل سکے, اس کی گردن کاٹ دیتے ہیں. تو یہ گنڈوں کی جماعت ہوئی نا پھر. تو اس میں اب اگر وہ ہوتے تو ان کو چاہیے تھا کہ کسی ایسی حکومت کا سہارا لیتے, فون میڈیا سے کانٹیکٹ کرتے, کسی سے کانٹیکٹ کرتے, جو بھی ہوا. خیر بہرحال انہیں لڑکی کا فوری طور پر رشتہ کرنا پڑا, اور وہ لے گیا لڑکا اس کو. انہوں نے اپنی عزت اسی میں دیکھی, گیون کر دیا. گیون نہیں کرنا چاہیے تھا. میں نے گیون کیا, مر گیا. میں نے گیون نہیں کیا. ریڈیو پہ مجھے ریحان نے آف دی ایئر کر دیا. ہیونگ سیڈ دیٹ, اب ہوگا کیا؟ یہ جو سیاست MKM کھیل رہا ہے, MKM کا میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا, آپ کو یاد ہوگا آج سے 19 برس پہلے ریڈیو پہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جب جناح ٹاؤن کا قصہ چلا تھا کہ MKM اس سے وڈرا کر جائے گا, الطاف حسین کو بے گناہ قرار دے دیا جائے گا, اور اس کے بعد یہ ایک صوبہ مانگیں گے. یاد آیا آپ کو؟ وہ جو لوگ مجھے جانتے ہیں, آپ کو یاد آیا کہ میں نے آن ایئر کہی تھی آج سے 19 برس پہلے کہ ایک ٹائم پہ یہ ایک صوبہ مانگیں گے, کہیں گے کہ ہمیں ہمارا صوبہ چاہیے. جب اب ان کو ان کا صوبہ دے دو گے تو اس صوبے کو چلائیں گے. 1-2 سال میں یہ کھپ ڈالتے رہیں گے, ہمیں پیسے نہیں ملے, ہمیں ہمارا حق نہیں مل رہا. پھر یہ UNO میں جائیں گے, مختلف کنٹریز کے پاس جائیں گے کہ ہمیں انصاف نہیں مل رہا, ہمیں یہ نہیں مل رہا, اور ان کو آزادی دلا دی جائے گی. ان کا جو جناح ٹاؤن وہ بنا دیا جائے گا. پھر وہی ڈیوائڈ اینڈ رول پالیسی چلے گی, اور ان کو فوجی طور پہ اتنا مضبوط کر دیا جائے گا جیسے فلسطین کے خلاف اسرائیل کو مضبوط کیا گیا, اور یہ پاکستان کی شرح کاٹ دیں گے. یہ ہے ان کی سیاست. ناظرین سوچئے کل کو میرے دشمن کیوں ہیں, میرے خلاف پورے شہر میں بک بک کیوں ہوتی ہے؟ اسی وجہ سے کہ میں سچ بولتا ہوں. جیسے مبشر لقمان نے سچ بولا ٹیلی ویژن پر, آج وہ ٹیلی ویژن پر نہیں ہے. اب ان کے لیے ذرا مشکل ہے مجھے اتارنا, کیونکہ یہ چینل میرا اپنا چینل ہے. یہ ریحان کا ریڈیو اسٹیشن نہیں جہاں پر ٹوپی گھما کے کوئی مجھے آف دی ایئر کر دے گا. سب سے پہلے آپ اپنے اندر اپنے ضمیر کو سنیں کہ آپ کا ضمیر ملامت تو نہیں کرتا. وہ کیجئے جو آپ کا ضمیر آپ کو کہہ رہا ہو. اپنے ملک کے لیے کام کرنا ہے تو پھر پاکستان کے لیے کام کیجئے. پھر یہ دھرنوں ورنوں کو چھوڑیں. اب عمران خان کا یہ کہیں کہ دھاندلی ہوئی, دھاندلی دنیا کے کس ملک میں الیکشن میں نہیں ہوتی؟ کیا امریکہ میں دھاندلی نہیں ہوتی؟ آپ نے دیکھا لاسٹ الیکشن میں آپ سے فوٹو آئی ڈی مانگ رہے تھے ووٹ دینے کے. میں تو گیا تھا, فوٹو آئی ڈی مانگی انہوں نے مجھ سے, کیونکہ یہاں پر لاکھوں لوگوں نے
इलीगल एलियंस ने उन्होंने 4-4, 5-5 दफ़ा मुख्तलिफ प्रीसिंक्ट में खुद को रजिस्टर करा रखा था, और एक आदमी 40-50 दफ़ा एक आदमी के लिए वोट दे के आता। मुझे ये भी कहा गया था कि मुझे जो डिस्ट्रिक्ट एफ के इलेक्शन में हराया गया शायद इसी तरह से था। मैं इस पर नहीं जाना चाहता हूँ, इट्स ए लॉन्ग स्टोरी, आई डोंट नो, आई हैव फॉरगॉटन, आई फॉरगिवन। अब ज़रा सोचें कि जब अमेरिका में धांधली हुई है इलेक्शन में, तो क्या पाकिस्तान में नहीं हो सकती? वो तो थर्ड वर्ल्ड कंट्री है। एक और तरीकाकार है, इमरान खान साहब कहते हैं कि इलेक्शन में धांधली फिर से होगी, तो फिर ऐसे करें, वो कह रहे हैं कि ये, मैं एक तरफ तो ये कहते हैं कि ये सारे गैर जानबदार हैं, अदलिया आज़ाद है लेकिन गैर जानबदार है। तो अगर अदलिया गैर जानबदार है तो फिर आप किस अदलिया पे यकीन, फिर आप यही करेंगे हमें इस अदलिया पे यकीन नहीं है, तो फिर आप क्या करें? इक़्तिदार प्लस कारोबार इक्वल टू लूटमार। तो ये लूटमार इधर से ये करते हैं, उधर से वो करते हैं। क्या इमरान खान लूटमार नहीं करेगा? क्या उसके लोग लूटमार नहीं करेंगे? और उसके बारे में तो ये कहते थे स्टेट का हेलीकॉप्टर लिए उड़ता है, वो तो स्टेट ऑफिशियल नहीं है खैबर पख्तूनख्वा का, वो स्टेट हेलीकॉप्टर में क्यों उड़ता है? वजीर आला का जो हेलीकॉप्टर, वो उसमें क्यों सफ़र करता है, वो उसमें क्यों ट्रैवल करता है? उस पर बहुत सी दलीलें देते हैं आपको। ये तो होता है। तुम्हारे पास एक सूबा है इमरान खान, उसको डेवलप करो, मिसाली सूबा बना दो, फिर तुम पाकिस्तान की बात करना। और दूसरा तरीकाकार मैं आपको बताता हूं नाजरीन, आप हमारी 6-7 लाख की फौज है ना, हर स्टेशन पर, जहां पर पोलिंग स्टेशन पर, हर पोलिंग स्टेशन पर 2-3 मिलिट्री ऑफिसर्स अंदर रख दीजिए, मिलिट्री के सिपाही अंदर खड़े हों, अंदर गनों के साथ, कोई धांधली ना कर सके। एक या दो बाहर खड़े हों, जो बाहर किसी को कुछ करने दें, और अंदर जब आए तो वो वोट जिसको देना है उसको वोट दे के वो चले जाएं। आप देखेंगे इससे बहुत फर्क पड़ेगा। फौजियों को खड़ा कर दीजिए, पुलिस को नहीं, फौज को। पुलिस वाले रिश्वत ले जाते हैं, पुलिस अल्लाह खैर करे, अल्लाह रहम करे, क्योंकि जितनी पुलिस करप्ट है हमारे पाकिस्तान में, शायद कोई चीज़ उतनी करप्ट नहीं। इससे आपके मुल्क के हालात बेहतर हो जाएंगे। अगर आपने इलेक्शन करवाना, ये मिड टर्म इलेक्शन होता है कि अगर इलेक्शन जो जिस तरह से होता है उसके सिस्टम को करेक्ट ना किया गया तो फिर वो धांधली होगी, फिर आप कहेंगे कि ये गलत हुआ, वो गलत हुआ। अब रही गिरफ्तारियों की बात, आखिर में आ गए हैं गिरफ्तारियों पर। इमरान खान के वारंट गिरफ्तारी इशू हो गए, शेख रशीद के हो गए, शाह साहब के हो गए, डॉक्टर साहब के हो गए। शेख रशीद को गिरफ्तार करने से तो कोई फ़र्क पड़ेगा नहीं, वो तो बड़बोला है, उसके पीछे कौन है? बेचारा यतीम मस्कीन आदमी है, अकेला ही बोलता रहता है, सारा दिन बोल के अपना रांझा राजी कर लेता है, और लोग उसको बुला लेते हैं भी शेख रशीद बड़े बड़े इंकशाफात करता है। इमरान खान को गिरफ्तार करने से यस फ़र्क पड़ेगा, और इमरान साहब ने कह दिया है कि मैं अपनी ज़मानत नहीं कराऊंगा, मैं जेल में ही रहूंगा। क्यों? कि वो गवर्नमेंट पे प्रेशर डालेगा। अब हो सकता है कि 30 नवंबर के आसपास या 29 की रात को या 30 को इमरान को हाउस अरेस्ट कर दिया जाए, जैसे मुशर्रफ को किया था, वहाँ पुलिस पहुँच गई कि जी आप अंडर अरेस्ट हैं। या हो सकता है कि, और ये भी वजह हो कि डॉक्टर साहब पाकिस्तान ना आए, उन पर साइकोलॉजिकल प्रेशर डाला जाए, क्योंकि आने से वो कहते हैं कि मैं गली गली कूचे कूचे जाऊंगा, धरने लगवाऊंगा, एक 2 दिन का धरना होगा, उससे फ़ायदा तो कुछ होना नहीं, गवर्नमेंट पे ज़रा प्रेशर पड़ेगा। अब शाह साहब गिरफ्तार हों या उनके काफ़ी मुरीदैन हैं, मुल्तान में काफ़ी गफला होगा, काफ़ी फड्डा होगा। अब आपने सुना कि मुस्तफ़ा खर का बेटा लाहौर में गायब हो गया, गिरफ्तार हुआ या गायब कर दिया गया। ये चीज़ें एक दूसरे के साथ लिंक कर रही हैं। मुस्तफ़ा खर का तल्लुक़ किससे, आप ये भी जानते हैं कि वो काफ़ी डॉक्टर साहब का साथ दे रहा था। ये चीज़ें सोचने वाली हैं। क्या होगा ये तो आने वाला वक्त बताएगा। मेरे ख्याल में होना तो कुछ नहीं चाहिए, इसलिए कि सारी चीज़ें हम मीडिया वाले बोलते हैं, नेगेटिव चीज़ों को फेंकते हैं। पाकिस्तान में एक रूटीन सी बन गई है, और उन नेगेटिव होता एंड पे कुछ भी नहीं। अब हैरत की बात है कि PTV का जो केस है उस पर वारंट इशू हुआ है। इतनी जल्दी वारंट इशू हो गया PTV के केस पे, और जो 14 कत्ल हुए उस पर किसी का वारंट इशू हुआ। कितनी शर्मनाक बात है ये। कत्ल पे तो नहीं हुआ, PTV की तोड़ फोड़ पे वारंट इशू हो गए। और जिसकी वीडियोस मौजूद हैं गोलियां चलाने की, या इस्लामाबाद में जिन्होंने कत्ल किया उन पे गोलियां चलाने की वीडियो मौजूद है, उस पर वारंट इशू नहीं हुआ।
اگر ڈاکٹر طاہر القادری یہ بات کہہ رہے ہیں تو سگ حق پہ ہیں، یہ بات ان کی ماننے والی ہے. حالانکہ ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کے دھرنے اور عمران کے دھرنے کی وجہ سے پاکستان کو بلینز اینڈ بلین ڈالرز کا لاس ہوا ہے. فائدہ کم ہوا ہے، لاس زیادہ ہوا. ہاں یہ کسی حد تک کہا جا سکتا ہے کہ آج عوام جاگ پڑی ہے، لیکن اگین اس عوام کے جاگنے کا کیا فائدہ جنہوں نے کل پھر سو جانا ہے. ہمیں تو گہری نیند سونے کی عادت ہے. اور پھر میاں صاحب نے اگر تھوڑا بہت بھی روپے میں سے چونی بھی ڈیلیور کر دی تو وہ عوام کو گوگلی دے کے پھر سے سلا دیں گے. سوچئے گا میں نے کیا کہا. ناظرین کوئی میں نے غلط بات کی ہو تو میں اس کی آپ سب سے معافی مانگتا ہوں، لیکن یہ بات سچ ہے. سوچئے، اپنے ضمیر کی آواز کو سنیے اور الیکشن کے دن صرف اس کو ووٹ دیجئے جو پاکستان میں چینج لا سکتا ہو. ینگ جنریشن کو، چلے ہوئے کارتوسوں کو نہیں. یہ سب چلے ہوئے کارتوس ہیں، ان کو صاف کر دیجئے. وہ لوگ جو پیپل پارٹی میں یا میاں صاحب کی جماعت میں یا کسی بھی اور جماعت میں رہ کے کچھ نہیں کر سکے، وہ آگے کیا کریں گے؟ آگے بھی وہ کچھ نہیں کر پائیں گے. اس لیے ان لوگوں کو الیکٹ مت کیجئے اور ان لوگوں کو لائیے، ینگ جنریشن کو، اپنی نوجوان نسل کو، 25 30 سال 35 سال 40 سال سے کم عمر کے لوگوں کو جنہوں نے دنیا دیکھی ہو، خواہ وہ امریکہ سے گئے ہوں، کینیڈا سے گئے ہوں. ہم سے پیسے تو مانگتے ہیں کہ پیسے بھیجو، لیکن ہمیں ووٹ دینے کا حق یہ نہیں دیتے کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ ہم ان کو ریموو کر دیں گے. چلتا ہوں، پھر اگلے پروگرام میں کسی اور ایشوز کے ساتھ آپ سے بات ہوگی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ و پائندہ باد.